اللہ کرم مولا کرم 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 اللہ کرم بولو اللہ کرم کرم بولو اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم لا موجودا الا اللہ لا مشہودا الا اللہ لا موجودا لا مشہودا لا موجودا الا اللہ لا مشہودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی بولو حسبی ربی حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله الله كرم مولا كرم الله كرم مولا كرم الله كرم بولو الله كرم بولو الله كرم بولو اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم کھل جائے در جنت کے کھل جائے در جنت کے بولو کھل جائے در کون کون چاہتا ہے کہ جنت کے در کھل جائے سارے چاہتے بھی ہیں پیر صاحب ہاتھ بھی اٹھانا ہے بولنا نہیں ہے بھئی لاہور والو وہ کہاوت سنی ہے نا کہ حرکت میں معلوم ہے ماشاءاللہ آپ کو ہے اپنی زبانوں کو حرکت دوگے تو برکت ہو جائے گی میں کہوں گا کھل جائیں در آپ نے کہنا ہے جنت کے کب کھلیں گے آگے شاعر لکھتا ہے کہ دوزخ کی سواگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے کیا لا الہ الا اللہ دیکھتے ہیں کہ کتنی آواز ہوتی ہے جس کا ہاتھ بلند ہوا میں سمجھ جاؤں گا کہ وہ پڑھ رہا ہے شاعر نے لکھا کہ کھل جائیں در جنت کے کھل جائیں در جنت کے کھل جائیں در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے دل سے کوئی ایک بار کہے کیا لا الہ الا اللہ اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم اللہ کرم مولا کرم مولا دیدہ زمد چھنا مولا دیدہ زمد چھنا مولا دیدہ زمد چھنا زمد چھنا زمد چھنا زمد چھنا زمد چھنا زمد چھنا مولا دیدہ زمد چھنا قلب نوری پائے چھنا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے چھنا دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے بولو دل کو کر دے آئینہ جس پہ چمچے گے کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ لا الہ الا اللہ ایسا ہو جائے کہ یہ کلمہ طیبہ جو آج ہم محفل وجدان میں پڑھ رہے ہیں بروز محشر اس محفل کے صدقے ہمیں کلمہ طیبہ پڑھنا نصیب ہو جائے دوبارہ اس شعر کو پڑھ رہا ہوں دونوں گاتوں کو بلند کر کے آپ نے لا الہ کی صدا لگا رہی ہے بلند آواز سے مولا دل کا زنگ چھڑا مولا دل کا زنگ چھڑا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ جس پہ چمجھے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ
किसको मदीने जाना किसको मदीने जाना गया तू जिसको माँ बाप के साथ हज पर जाना दे वो दोनों हाथ उठाकर इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह जिसको मुर्शिद के साथ रमजान में मदीने जाना है वो ऊंचा बोले لا إله إلا الله محمد رسول الله.